बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो हमारा आज का टॉपिक है वो गवर्नमेंट से ही रेलिवेंट है। कल हमने गवर्नमेंट को डिफ़ाइन किया था और उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं वो डिस्कस की थी, उसकी क्लासिफिकेशन डिस्कस की थी और उसके जो दूसरे फंक्शंस थे वो हमने डिस्कस किए। तो आज जो है हम डिस्कस करेंगे फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट। तो गवर्नमेंट जो है वो उसकी इकसाम, इससे हम मुराद लेंगे कि जो हुकूमत है वो किस टाइप की होगी किसी भी रियासत में। तो दुनिया में जो मुख्तलिफ निज़ाम चल रहे हैं, यहाँ पर आप देखेंगे ऑल ओवर द वर्ल्ड आप जायज़ा लेंगे उस चीज़ का। तो हमने पहले भी डिस्कस किया था कि कुछ मुल्कों में प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट चल रहा है और कुछ में पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। रेजिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की मिसाल मैं आपको इस तरह दूंगा कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में हम देखेंगे एक तरक्की याफ्ता कंट्री है, वहाँ पर सदारती निज़ाम जो है प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट वो इंतहाई कामयाबी से वहाँ पर चल रहा है और एक रियासत के अमूर जो हैं वो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के तहत चलाए जा रहे हैं। और सेकंड, और इसमें जो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है इसमें आप देखेंगे कि इसमें जो कॉन्स्टिट्यूशनल सरबराह, जो आइनी सरबराह होता है वो प्रेसिडेंट होता है। किसी भी रियासत का जो सरबराह होगा, हुक्मरान होगा, वो सदर तस्वर किया जाएगा प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। और तमाम एडमिनिस्ट्रेशन के मामला जो हैं, इंतज़ामी अमूर जो हैं वो प्रेसिडेंट सर अंजाम देगा। और सेकंड जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है वो है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। तो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है उसकी मिसाल मैं आपको दूंगा कि यूनाइटेड किंगडम, यूके की आप देखिए कि वहाँ पर पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट वहाँ पर चलती है। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जो है वो प्राइम मिनिस्टर जो है उसको उस मुल्क के हुक्मरान की हैसियत हासिल है। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में किसी रियासत का या किसी कंट्री का जो रूलर वो सब्र किया जाएगा वो प्रेसिडेंट को प्राइम मिनिस्टर को जो है वो उसमें होगी। और प्राइम मिनिस्टर जो है एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से उस कंट्री के तमाम अमूर चलाएगा और उसमें तमाम तर जिम्मेदारी जो है वो प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर के ऊपर आएगी। तो इसमें हम देखते हैं कि जी पहले डिस्कस कर लेते हैं कि जी प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या है। अंडर अ प्रेसिडेंशियल फॉर्म देयर इज सेपरेशन ऑफ पावर बिटवीन बोथ द ब्रांचेस ऑफ द गवर्नमेंट। द एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी इज कंसंट्रेटेड इन द प्रेसिडेंट। इसमें वो कह रहा है कि जो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी होगी वो प्रेसिडेंट होगा, हु इज हेड ऑफ द गवर्नमेंट एज वेल एज हेड ऑफ द स्टेट, कि वो हुकूमत का सरबराह भी तस्वर होगा और वो रियासत का सरबराह भी तस्वर होगा जो प्रेसिडेंट होगा। द एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी इज चॉप्ड आउट बाय द प्रेसिडेंट which is not subject to the ratification by the legislature. The president has a free hand in exercising the power conferred on him by the constitution. कि वो कहता है कि इसमें जो रियासत का सरबराह भी और हुकूमत का सरबराह भी वो प्रेसिडेंट होगा और प्रेसिडेंट जो है वो अपने तमाम इख्तियारात जो है वो इस्तेमाल करेगा उस कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन ने जो उसको इख्तियारात तजवीज़ की
تجویز کی ہوں گی. کانسٹیٹیوشن آف یو ایس جو ہے، یو ایس اے جو ہے، اس کے تحت اس کو جتنے بھی اختیارات ہیں بطور آئینی سربراہ، وہ تمام اتھارٹیز جو ہے وہ اس کے تحت وہ اپنے اختیارات یوز کرے گا. The members of presidential cabinet are appointed by the president, who is individually accountable to the president. کہ جو اس کی کیبنٹ کے ممبر ہوں گے وہ ریاست کے امور کو سر انجام دینے کے لیے ان کا انتخاب جو ہے وہ پریزیڈنٹ کرے گا، اور وہ اکاؤنٹیبل ہوں گے پریزیڈنٹ کے آگے اپنے جواب دہ ہوں گے. اور اس میں the legislature performs its functions independent of the control or guidance of the executive. Hence, both branches of government are directly accountable to the people. تو جو کل ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ کسی بھی ریاست کو چلانے کے لیے، اس کے امور کو چلانے کے لیے there are three organs which are most important. Number one is legislature, number two is executive, and number three is judiciary. تو جو لیجسلیچر ہے وہ لیجسلیشن کرے گا. پریزیڈینشیل فارم آف گورنمنٹ میں آپ دیکھیں گے جو امریکن کانسٹیٹیوشن ہے اس میں سینٹ ہے، اور اس کے علاوہ ان کا جو ہے ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو، اس کو ہم کہتے ہیں، وہاں پر معاملات ان کے چلتے ہوئے لیجسلیشن کی جاتی ہے. اور پریزیڈنٹ جو ہے وہ وہاں کی ایگزیکٹو تصور کیا جاتا ہے، وہاں پر ایگزیکٹو معاملات جو ہیں وہ پریزیڈنٹ ڈیل کرتا ہے وہاں پر. اور اسی طرح جوڈیشری جو ہے وہ تیسرا اہم ستون تصور کیا جاتا ہے ریاست کا. وہ جو لیجسلیشن کی جائے گی یا جو آئینی اختیارات ایگزیکٹو استعمال کرے گی، ان اختیارات کی انٹرپریٹیشن اور اس لیجسلیشن قانون سازی کی انٹرپریٹیشن جو ہے وہ جوڈیشری کرے گی. اور جوڈیشری ان قوانین کا اطلاق بھی کروائے گی ایک جوڈیشل سسٹم کے تحت. تو اسی طرح ہم دیکھیں گے کہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ جو ہے اس میں کیا ہے، پرائمری فنکشن آف دی گورنمنٹ از ٹو میک اینڈ ایگزیکیوٹ لا. Two different organs of the government in modern state perform these functions. The legislature enact laws while the executive branch execute laws in day-to-day administration. The form of government within a democratic framework can be determined on the basis of relationship between these two branches. In case of executive is the part of legislature and accountable to it, the form of government will be parliamentary or cabinet form. Defining parliamentary government, Garner جو ہے وہ اسکالر ہے، وہ کہتا ہے کہ Garner says that in a parliamentary form of government there is close collaboration between the body that make laws and conditions and custodian of finance on the one hand and those who execute laws and spend money on the other hand. This system is also termed as responsible government as executive in accountable to the legislature. تو اس میں ہم دیکھیں گے کہ جو پارلیمانی نظام حکومت ہے اس میں جو آئینی سربراہ کی حیثیت حاصل ہے بطور حکمران کسی ریاست کی، وہ ہے اس ملک کا پرائم منسٹر. Prime Minister is the head of the state. Prime Minister is the head of the government. اور پرائم منسٹر جو ہے اس ملک کے جتنے بھی ایڈمنسٹریٹو معاملات ہوں گے ان کو چلانے کے لیے وہ اپنے اختیارات استعمال کرے گا. اور پرائم منسٹر جو ہے وہ اپنی اس مقصد کے لیے اپنی کیبنٹ جو ہے وہ تشکیل دے گا، جس میں جو مختلف کے ملک کے مختلف شعبہ جات جو ہیں ان کے متعلق وہ اپنے وہاں پر مختلف جو ہے
وزراء ان کا تقرر کرے گا. تو اس طرح وہ ایک پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ میں جو ہے وہ پرائم منسٹر جو ہے وہ اس کنٹری کا ہیڈ تصور کیا جائے گا. اب آ جاتی ہے کہ جو پرائم منسٹر ہے وہ بھی کانسٹیٹیوشن کے تابع جو ہے وہ تمام اختیارات جو ہے ان کو ایکسرسائز کرے گا اور اپنے اختیارات سے تجاوز نہیں کرے گا. اور اس میں بھی ہم وہی فارمولہ جو ہے کہ ایک ریاست کو چلانے کے لیے جو ہے 3 اہم ستون تصور کیے جاتے ہیں. اس میں لیجسلیچر، ایگزیکٹو اینڈ جوڈیشری. یہ تینوں جو ہے کسی ریاست کے امور کو چلانے کے لیے لیجسلیچر جو ہے وہ اس ریاست کے باشندوں کے رائٹس کی پروٹیکشن کے لیے لیجسلیشن کرے گا اور قانون سازی کر کے اس قانون سازی کو امپلیمنٹیشن کے لیے ایگزیکٹو جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرے. ان قوانین کا نفاذ جو ہے اس کی ذمہ داری ایگزیکٹو پہ ہے. ایگزیکٹو سے کیا مراد لیں گے؟ پارلیمنٹ فارم آف گورنمنٹ، پرائم منسٹر اینڈ کیبنٹ. ان پریزیڈینشیل فارم آف گورنمنٹ، پریزیڈنٹ اینڈ کیبنٹ. اور جب ان قوانین کا جو لیجسلیشن کی گئی ہے ان کا نفاذ کیا جائے گا تو اس کے لیے ان کا اطلاق کیا جانا بھی ضروری ہے. ان کا اطلاق جو کیا جائے گا وہ تیسرا اہم ستون ہے، وہ ہے جوڈیشری. وہ اس ملک کا، اس ریاست کا جوڈیشل سسٹم ہوگا جس کے تحت جو ہے قوانین کا اطلاق کیا جائے گا اور اس کنٹری کے لوگ، باشندے، اس ریاست کے باشندے جو ہے وہ اکاؤنٹیبل ہوں گے. تو اس میں یہ جو ہم بتا رہے ہیں کہ کسی بھی فارم آف گورنمنٹ میں جو 3 اہم ستون ہیں، یہ ان میں بڑی خوبصورت امتزاج یہ بھی پایا جاتا ہے کہ بیلنس آف چیک جو ہے، ایک سسٹم جو ہے چیک اینڈ بیلنس کا جو ہے وہ ایک انتہائی اہمیت کا حامل ہے. کس طرح اہمیت کا حامل ہے؟ اس میں ہم دیکھیں گے کہ جو لیجسلیچر ہے وہ اپنی حدود میں رہتے ہوئے جو ہے وہ اپنے اختیار، جو کانسٹیٹیوشن اس کو اختیارات دیے ہیں، کانسٹیٹیوشن کے ان اختیارات کے تابع رہتے ہوئے وہ لیجسلیشن کریں گے. اسی طرح ایگزیکٹو کو جو ہے وہ بھی کانسٹیٹیوشن نے ہی اتھارٹی پرووائڈ کی ہے اور اس اتھارٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے، ان اختیارات کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ ریاستی امور چلائیں گے. اور اسی طرح جوڈیشری جو ہے اس کے بھی اختیارات کا تعین کر دیا گیا ہے کہ اس نے لیجسلیچر پر بھی چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہے، اس نے ایگزیکٹو پر بھی چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہے. لیجسلیچر پر کیسے چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہے؟ اگر کوئی بھی قانون سازی جو ہے وہ اس ملک کے کانسٹیٹیوشن کے اگینسٹ کی جاتی ہے، آئین کے خلاف کوئی بھی قانون سازی اگر کی جاتی ہے تو اس کے خلاف اس کو چیلنج کیا جا سکے گا جوڈیشری میں. ٹھیک ہے، جو جوڈیکیچر ہوگا وہ اس چیز کا تعین کرے گا کہ یہ جو قانون سازی کی گئی ہے کیا یہ اس ریاست کے آئین سے متصادم تو نہیں ہے. اگر وہ اس ریاست کے آئین سے متصادم ہوگی تو اس کو نال اینڈ وائڈ قرار دیا جائے. اور اگر کوئی لیجسلیشن اس طرح کی جاتی ہے جس کے بارے میں کوئی ایمبیگوٹی پائی جاتی ہے، کوئی اس میں واضح طور پر جو کہہ لیں کہ اس کی وضاحت نہیں دی گئی، کوئی ابہام پائے جاتے ہیں ان قوانین میں، اس لیجسلیشن میں،
تو جوڈیکیچر جو ہے, جوڈیشل سسٹم جو ہے, جو اس ملک کی جوڈیشری ہے, وہ اس کو انٹرپریٹ کرے گی. اس کی انٹرپریٹیشن جو ہے وہ جوڈیکیچر کرے گا اس کو, جس کو ماننے کے پابند ہیں اس ملک کی ایگزیکٹو, اس ملک کے مشین. تو اس طرح جو ایگزیکٹو ہے اس پہ چیک اینڈ بیلنس کس طرح رکھا جائے گا. اگر ایگزیکٹو ادارے جو ہیں وہ کوئی ایسا کام کرتے ہیں جو کہ اس ملک کے آئین کے متصادم ہے, یا اس ملک میں جو لا آف دی لینڈ پریویل کر رہے ہیں, یا اس ملک کے کانسٹیٹیوشن کے اگینسٹ کوئی ایسے اقدامات کیے جا رہے ہیں, تو ان اقدامات کو بھی چیلنج کیا جائے گا جوڈیشری. اب آ جاتے ہیں کہ جوڈیشری جو ہے وہ کس طرح اکاؤنٹیبل ہے. ہم بات کر رہے ہیں سسٹم آف چیک اینڈ بیلنس. پہلے فیز میں میں نے آپ کو بتایا کہ جو لیجسلیچر ہے, جو ایگزیکٹو ہے, ان پہ سسٹم آف چیک اینڈ بیلنس جو ہے وہ کس طرح رکھتے ہیں. جوڈیشری ان پہ سسٹم آف چیک اینڈ بیلنس رکھے گی. اسی طرح جوڈیشری جو ہے اس پہ چیک اینڈ بیلنس کس طرح رکھا جائے گا. جوڈیشری کے اختیارات کا تعین جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن میں کر دیا گیا. جو اس جوڈیشل سسٹم میں ججز اپوائنٹ کیے جائیں گے, پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ میں ججز کا تقرر جو ہے وہ پریزیڈنٹ کرے گا, اور اس میں وہ جو جوڈیشری کے جو ہیڈ ہوں گے ان کا تقرر گورنمنٹ کرے گی, ایگزیکٹو کرے گی, تو اس میں بھی ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس کا سسٹم ہے. اور ان کے خلاف جو ہے پریزیڈنٹ جو ہے وہ ایک ریفرنس فائل کر سکتا ہے, جوڈیشل کونسل میں ان کے خلاف کارروائی کی جا سکتی ہے اگر ججز بھی اپنے اختیارات سے تجاوز کریں. تو اس میں اس سسٹم کی چاہے وہ پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ ہے, چاہے وہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے, اس میں ہم نے دیکھنا ہے کہ جو ریاست کے 3 اہم ستون ہیں وہ اپنا کردار اپنے اپنے اختیارات میں رہتے ہوئے جو کانسٹیٹیوشن انہیں دیتا ہے وہ ریاست کو چلانے کے لیے, ریاست کے امور کو چلانے کے لیے اپنا اپنا کردار ادا کرتے ہیں. اور اگر ان تینوں ستون جو ہم نے ڈسکس کیے ہیں ان میں سے کوئی بھی اپنے اختیارات سے تجاوز کرے گا تو وہ اس کنٹری کے کانسٹیٹیوشن کے تحت ایک دوسرے کو اکاؤنٹیبل ہے, ایک دوسرے کا. تو اس میں اب جو ہے اب نیکسٹ ہم ڈسکس کرتے ہیں اس میں کہ جو دونوں سسٹم ہیں, کوئی بھی جو کنٹری ہے اس کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس میں جو اپنے ریاست کے ہم نے بات کی ہے رائٹس کی پروٹیکشن کے لیے, اس ریاست کے باشندوں کی فلاح و بہبود کے لیے, تو کانسٹیٹیوشن میں جو اس کے بیسک فنڈامنٹل رائٹس ہیں وہ ڈسکس کرتے ہوئے ان بیسک فنڈامنٹل رائٹس کی جو ہے وہ وائلیشن جو ہے وہ نہیں کی جا سکتی. اور اسی طرح کسی بھی گورنمنٹ کو چلانے کے لیے پرنسپل آف پالیسی جو ہے اس کے بھی اصول وضع کر دیے گئے. تو اس میں سول رائٹس ہو سکتے ہیں, ٹھیک ہے, انڈر اے ڈیموکریٹک سسٹم people enjoy political participation in ancient Greek city-states. Political rights were secured to a small
faction that considered of a very limited number of population, while slaves, natives, resident aliens were deprived of rights of citizenship. But in modern democracy, all the citizens enjoy equal civil and political rights. यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन के तहत ही पहले देखेंगे तो हम जो एंशियंट कदीम ग्रीक तहजीब थी तो उस पर जो गुलामी थी वो एक अंसर पाया जाता है, इंसानों की खरीदो फरोख्त होती है। आप जबकि जदीद डेमोक्रेटिक मॉडरेट स्टेट्स में जो है आप देखेंगे कि हर किसी को सिटीजनशिप के राइट्स हैं, उसको पॉलिटिकल राइट्स हासिल हैं, उसको सिविल राइट्स हासिल हैं, और वो जो है तमाम शहरी जो है वो एक इक्वल राइट्स रखते हैं, बराबरी पे रखते हैं। उसके अलावा हम देखेंगे कि पॉलिटिकल अकाउंटेबिलिटी जो है उसका सिस्टम जो है वो भी पाया जाता है उस कंट्री में। नैब के ज़रिए कि जैसे हमने डिस्कस किया है कि हर इदारा जो है वो एक अकाउंटेबल है अंडर कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो है कि इज़हार राय की आज़ादी है, ठीक है। कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो अपने बाशिंदों को फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो है उसका बुनियादी हक प्रोवाइड करता है। इसी तरह पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं उनको भी आज़ादी है, तो किसी भी सिस्टम कंट्री के पॉलिटिकल सिस्टम में पार्टिसिपेट करने के लिए पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो अपना रोल अदा कर सकती हैं। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अगर आती है तो वो अपन मंशूर पेश करती हैं कि हम लोगों के लिए ये हमारा जो है फलाह बहबूद के लिए उनके राइट्स की प्रोटेक्शन के लिए हमारा जो है वो मंशूर उसमें वो अपना पेश करती है। तो इसी तरह जो है हम आगे देखेंगे कि एक मुल्क को चलाने के लिए दो तरह के जो हैं वो निज़ाम पाए जाते हैं, एक पॉलिटिकल फॉर्म पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट और नंबर 2 प्रेसिडेंशियल फॉर्म। और पाकिस्तान जो है वो अंडर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 यहाँ पर पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है वो एग्जिस्ट कर रहा है यहाँ पर। लेकिन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इसकी खूबसूरती एक ये भी है कि ये जो दोनों सिस्टम है प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट और पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, उनका ये एक इम्तजाज तसव्वुर किया गया। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसमें प्रेसिडेंट की भी एक आईनी हैसियत है और प्राइम मिनिस्टर भी पार्लियामेंट्री सिस्टम, प्राइम मिनिस्टर एज ए हेड ऑफ द स्टेट, एज हेड ऑफ द गवर्नमेंट वो भी यहाँ पर अपने फ़राइज़ सरअंजाम दे रहा है। तो यहाँ पर जो प्रेसिडेंट है वो उसकी सिर्फ एक आईनी सरबराह की हैसियत है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के तहत। लेकिन जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के तहत हमारे यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव अमूर सरअंजाम दिए जा रहे हैं हमारी कंट्री में, वो प्राइम मिनिस्टर एंड इट्स कैबिनेट। तो आगे हम मज़ीद इसको जाके डिस्कस करेंगे, तो इसके साथ ही हम आज कंक्लूड कर